بسم اللہ الرحمن الرحیم کاروان سلطان کربلا اس وقت اپنے زوار کے ساتھ مقام علی اصغر پر ہے، مومنین زیارت کریں، اللہ آپ کی زیارت قبول کرے اور یہ زوار ساتھ میں ہے خدا وند عالم کی بھی زیارت قبول کرے، بہت محمد والے محمد جائے پہلے زیارت کریں سب لوگ تاکہ سب لوگوں کی ویڈیو بنا لوں، جائے زیارت کریں جائے چلیے بھائی زیارت کریں، بھائی زیارت کریں، چلیے مومنی زیارت کریں، چلے بھائی بیٹے زیارت کریں، پہلے بعد میں ویڈیو بنا لیں، پہلے زیارت کریں سب لوگ، چاہنے زیارت کرو پھر ویڈیو بناؤ، جاؤ زیارت کرو بھائی، بہرحال سلطان کربلا کے زوار جو ہیں I'm not going to do that.